اللہ دا سونا یار آ گیا میں تاں
رج رج خوشی مناوا اللہ دا سونا اما حلیمہ دے گھر حضور آئے آپ دی چھوپڑی وچ روشنی نہیں سی چراغ وچ تیل کوئی نہیں سی جدوں آقا آئے تے گھر اتنا روشن ہویا حالات بدل گئے روشنی نور و نور ہو گئی آڑ گوان دی دائیاں عرض کردیاں نے حلیمہ اتنا تیل کتھوں لے آئی اتنا زر کتھوں لے آئی ہر وقت تیرے گھر دیا جلدا ہے روشنی پچھل دی ہے ایدی وجہ کی جڑا ہن وی نہ بولیا یا او لیٹا ویکھن آیا یا لنگر کھان آیا بولے گا وہی جڑا نبی پاک نو منان آیا ہے اما حلیمہ فرماندیاں نے چراغ کوئی نہیں دیا کوئی نہیں تیل کوئی نہیں بس ایک لال ایسا لے کے آئی ہاں جدے چہرے چو نور نکلتا ہے میرا سارا گھر نور و نور ہو جاتا ہے ہن تے کیا اللہ دا سونا یار آ گیا رج رج خوشیاں مناوا اللہ دا سونا یار کسی بھی کہہ لو زبیر بھائی سر سے لے کر پاؤں تک تنویر ہی تنویر ہے جیسے منہ سے بولتا قرآن کی تفسیر ہے سوچتی دو کی دنیا مصطفیٰ کو دیکھ کر وہ مصور کیسا ہوگا جس کی یہ تصویر ہے اللہ کا سونا یار آ گیا رج رج خوشیاں مناوا میں ساری رات تانو تنگ نہیں کرنا جنو جنی خوشی ہے ذرا کھڑا ہو کے جشن منائے کیمرے والا ریکارڈ کرے گا دنیا کو پتہ لگ جائے فیصلہ باز کنے کنے کیا سی اللہ دا سونا یار اللہ دا سونا یار آ گیا میں تا رج رج خوشی مناوا اللہ دا سونا یار آ گیا او یار آ گیا اللہ دا سونا یار آ گیا ایک واری شروز بھائی ریکارڈ کر کے دنیا نے بھی کھائی پینڈ پینڈ چکنے کنے نبی دا جشن منایا ہے کہ ہاتھ چک کے صدا دے کے کہا ہے اللہ دا سونا سونا یار آ گیا میں تا رج رج خوشیاں مناوا اللہ دا سونا یار آ گیا یار آ گیا اللہ دا سونا اللہ دا سونا یار میں مسافر ہاں سائی والوں فیصلہ باد آیا چوری چک کے دعا دینا ہے مالک آج پوری میں کچھ جندے کر پتر نہیں اندھی آج گود ہری کر دے مدینے والے دی آمدی کڑی نزدیک اللہ دا سونا یار آگیا میں تا رج رج خوشیاں مناوا اللہ دا سونا یار یہ کہتی تھی گھر گھر یہ کہتی تھی گھر گھر میں جا کر حلیمہ میرے گھر میں خیر البرا آ گئے ہیں بڑے اوج پر ہے میرا ابو مقدر میرے گھر ابھی بے خدا آ گئے اللہ دا سونا یار آ گیا میں تا رج رج خوشیاں مناوا جنو چاہ چڑھے جنو چاہ چڑھے جنو چاہ چڑھے ہاتھ چکے بولے پتا لگ جائے کنو آج نبی پاک دی آمدہ چاہ چڑھے اللہ دا سونا یار آ گیا میں تا رج رج خوشیاں مناوا سرکار دی آمد تو بعد جدو حضرت ابو ایوب انصاری دے گھر حضور دی آمد آئی آپ نے بھی گھر سجا کر یہ کہا حضرت انصاری نے وہ دیکھ لیتے ہیں سرکار کدھر جاتے ہیں اللہ دا سونا یار آ گیا او یار آ گیا اللہ دا سونا یار آ گیا رج رج خوشیاں مناوا دل میں چاہت ہے چاہت ہے پیمبر کی تو پھر دوزہ کیسی پھر سرے حشر یہ رحمت کا لبادہ کیا ہے اے فرشتوں میرے آمان نہ دولو ٹھہرو اور پہلے دیکھو میرے آقا کا ارادہ کیا ہے اللہ دا سونا یار آ گیا رج رج خوشیاں مناوا اللہ دا سونا یار آ گیا مجھے
عاشق کے گھر تشریف لاتے ہیں ہمارے گھر میں بھی ہو جائے چرانا یا رسول اللہ قادری صاحب ہتوڑے ویر نے کیا ہے مجھے یقین ہے آپ ہر گھر میں تشریف لاتے ہیں قادری صاحب ایک کیوں میں کہو کرم فرمان دے ہوتا ہی مہربانی کر دے کرم فرمان دے خود بھی آ جان حبیبِ یمنی یمن دا بادشاہ ہے چہرہ میرے والے آ ڈراؤن والے بھی تھوڑا جا پرہ لے جا چہرہ میرے والے حبیبِ یمنی یمن دا بادشاہ میرا آخری جملہ تے میں زبیر بھائی نو مائک دین لگا دے یمن دا بادشاہ ہے میرے آقا دی بارگاہ چرچ کر لگا اگر اللہ دے سچے نبی ہو تے چاند نو دو ٹکڑے کر کے دکھاؤ ہے پورے مجمع کوئی مائی دا رات اس رات چاند میں اپنی قسمت ناز کر رہا سی کیا جا امینہ دے لال میں تکنا ہے نہیں بولے نہیں بولے اشارہ کرنا ہے نقشبندی صاحب تسی جملے وال توجہ کرنا اشارہ کرنا ہے کہ میں ٹوٹ کے بھی یہی صدا دینی جڑے میرے ویر کہتے ہیں اللہ دا سارا جلائے ہائے ہائے میرے حضور فرما لگے حبیب یمنی تو کہہ رہا سی نا تیری دوسری شکل بھی ہے میں دسا تیرے دل وچ کی ہے جی حضور میرے حضور فرما لگے تیری یمن چ بیٹی ہے جڑی لولی لنگڑی اندی ہے انہیں کو چلیا نہیں جاندہ لے میں محمد مکہ جو بیٹھا تیری بیٹی یمن جی شفا یاب ہو چکی ہے جڑا نبی مکہ جو بیٹھ کے یمن جی شفا دے سکتا ہے وہ نبی گمبد خضرہ جو بیٹھ کے انہاں پنڈ والے دے جشن دے انہاں دے ہاتھ میں نہیں بیک سکتا کہ آج میرے نوکر میری محفل سونا بول سارے بول خوشیاں بناوا اللہ دا سونا یار آگیا سارے بولو یار سارے بول رج رج خوشیاں بناوا بہت شکریہ اللہ دا سونا یار بڑی مہربانی